الله الرحمن الرحيم. یہ بیت اللہ شریف ہے اور اس کے اوپر یہ پرنالہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے اسے مزاب رحمت بولتے ہیں اور اسے کعبہ شریف کے نیچے آپ کو تین پول نظر آ رہے ہیں. یہ پول جو ہیں یہ کعبہ شریف کے ساتھ ایک دیوار ہے اور اس دیوار کے اوپر یہ پول بنے ہوئے ہیں اور یہ دیوار کے اندر والا جو حصہ ہے اس کو حتیم کعبہ کہتے ہیں. یہ بھی کعبہ شریف کا حصہ ہے اور اسی کعبہ شریف کے یہ دروازہ ہے اور یہ ہمارے ملک پاکستان کی طرف ہے اور اسی کعبہ شریف کے ساتھ یہ آپ کو اس کے پیچھے جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. یہ سعودی عرب کا بہت بڑا جو سب سے زیادہ ٹاور مشہور ہے یہاں کا کلاک ٹاور, یہ وہ ٹاور ہے. یہ بیت اللہ شریف کے طواف کے مناظر ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو یہ سعادت نصیب فرمائے اور ہماری حاضری بھی رب ذوالجلال اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ استاد ممتاز صاحب ہیں. استاد ممتاز صاحب نے اور بندہ ناچیز نے کل الحمدللہ حجر اسود کا بوسہ لیا تھا 4 تاریخ کو, اور آج پھر الحمدللہ یہ ڈاکٹر رانا عباس صاحب ہیں اور یہ استاد ممتاز صاحب ہیں اور یہ بندہ ناچیز, ہم تینوں نے آج بھی الحمدللہ بعد از نماز عصر بیت اللہ شریف کے اندر جہاں پہ سب سے زیادہ رش ہوتا ہے حجر اسود کے مقام پر ہم نے الحمدللہ وصلیہ ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آپ کو ہوئی